إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه. ولقد خلقنا الإنسان ونعلم ما توسوس به نفسه، ونحن أقرب إليه من حبل الوريد إذ يتلقى المتلقيان عن اليمين وعن الشمال قعيد، ما يلفظ من قول إلا لديه رقيب عتيد، وجاءت سكرة الموت بالحق ذلك ما كنت منه تحيد، ونفخ في الصور ذلك يوم الوعيد، وجاءت كل نفس معها سائق وشهيد. لقد كنت في غفلة من هذا فكشفنا عنك غطاءك فبصرك اليوم حديد. وقال قرينه هذا ما لدي عتيد، ألقيا في جهنم كل كفار عنيد، مناع للخير معتد مريد، الذي جعل مع الله إلها آخر فألقياه في العذاب الشديد. قال قرينه ربنا ما أطغيته ولكن كان في ضلال بعيد. قال لا تختصموا لدي وقد قدمت إليكم بالوعيد، ما يبدل القول لدي وما أنا بظلام للعبيد. وقال عز وجل ولولا دفع الله الناس بعضهم ببعض لفسدت الأرض ولكن الله ذو فضل على العالمين. حضرات، ابھی خطبہ مسنونہ کے بعد میں نے سورہ بقرہ کی ایک آیت آپ کے روبرو تلاوت کی ہے. اللہ تبارک و تعالی نے اس آیت میں ارشاد فرمایا وَلَوْلَا دَفْعُ اللَّهِ النَّاسَ بَعْضَهُمْ بِبَعْضٍ، اگر اللہ لوگوں کو آپس میں ایک دوسرے سے دفع نہ کرتا تو لَفَسَدَتِ الْأَرْضِ، تو یہ زمین فساد سے بھر جاتی. وَلَكِنَّ اللَّهَ ذُو فَضْلٍ عَلَى الْعَالَمِينَ، لیکن اللہ جہاں والوں پر بڑے فضل و کرم والا ہے. حضرات، ہم نے اپنے گزشتہ خطبے میں ایک بات آپ کے سامنے بتائی تھی کہ اس کائنات میں اللہ تبارک و تعالیٰ کا ایک دفاعی سسٹم ہے، ایک دفاعی نظام ہے. اہل ایمان کا دشمن اور اہل اسلام کے مخالفین لاکھ منصوبے کر لیں، لاکھ تدبیریں کر لیں، ان کی ساری سازشیں، ان کی ساری مکاریاں اللہ رب العالمین کے اس دفاعی سسٹم اور اس دفاعی نظام کے آگے ناکام ہو کر رہ جاتی ہیں. میں نے ابھی جو آیت پڑھی ہے، اس آیت میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے اسی دفاعی نظام کے قانون کو بیان کیا ہے، اور وہ یہ ہے کہ اللہ لوگوں کو لوگوں کے ذریعے ہی بچاتا ہے. اللہ انسانوں پر آنے والے شر کو انسانوں ہی کے ذریعے دفع کرتا ہے. ایک قوم کے شر کو دوسری قوم سے دفع کرتا ہے، ایک حکومت کے خطرے کو دوسری حکومت سے ٹالتا ہے، ایک قبیلے کی جانب سے آنے والے فتنے کو دوسرے قبیلے سے ٹالتا ہے. یہ اللہ رب العالمین کے دفاعی نظام کا ایک قانون ہے. اور اگر آپ پوری نبوت و رسالت کی تاریخ پڑھیں گے، نبوت و رسالت کی تاریخ میں اللہ کے اس قانون کو اچھی طرح سے سمجھا جا سکتا ہے. مشہور حدیث پیارے نبی نے فرمایا مَا بَعَثَ اللَّهُ نَبِيًّا قَطْ إِلَّا فِي مَنْعَةٍ مِّنْ قَوْمِهِ، اللہ نے اس دنیا میں جتنے رسول بھیجے، جتنے پیغمبر بھیجے، ہر رسول اور ہر پیغمبر کی حفاظت کا انتظام بھی اللہ نے فرمایا.
اللہ نے پیغمبر کو بھیجنے کے بعد اس پیغمبر کے ساتھ حفاظت کے ایسے اسباب رکھ دیئے کہ پیغمبر کے مخالفین پیغمبر کے دشمن لاکھ اسے نقصان پہنچانا چاہیں لیکن وہ چاہ کر بھی نقصان نہیں پہنچا سکتے تھے جتنا کہ وہ چاہتے تھے کیونکہ اللہ تبارک و تعالیٰ کے دفاعی نظام اور وہ حفاظتی اسباب جو اللہ نے پیغمبر کے لیے فراہم کیے ہوتے ہیں اس حفاظتی اسباب کے آگے دشمن کی چالیں دشمن کی تدبیریں دشمن کی منصوبہ بندیاں پوری طرح سے ناکام ہو جاتی ہیں. اچھا یہ حفاظتی اسباب کیا ہیں جن کا اس حدیث میں اشارہ کیا گیا؟ ہر پیغمبر کو اللہ نے بھیجا تو اس اللہ نے حفاظتی اسباب بھی پیغمبر کو فراہم کیے. یہ ہر نبی کا اپنا کنبہ ہوتا تھا، ہر نبی کا اپنا قبیلہ ہوتا تھا، ہر نبی کی اپنی برادری ہوتی تھی جو قومی عصبیت کے تحت ہی صحیح غیر مسلم رہتے ہوئے بھی نبی کا ساتھ دیتے تھے، کافر رہتے ہوئے بھی نبی کا ساتھ دیتے تھے. اور یہ آپ قرآن اور حدیث کا گہرائی کے ساتھ مطالعہ کریں گے اس کے کئی ایک ثبوت آپ کو ملیں گے. انبیاء اور رسول اور پیغمبروں کے دشمن جب پیغمبروں کو ستایا کرتے تھے، تکلیف دیا کرتے تھے، دکھ دیا کرتے تھے، پلاننگیں کرتے تھے تو انہیں پیغمبر کے خاندان کا ڈر ہوتا تھا، پیغمبر کے قبیلے کا ڈر ہوتا تھا، پیغمبر کے رشتہ داروں کا ڈر ہوتا تھا. حضرت صالح علیہ السلام کے سلسلے میں قرآن نے کہا حضرت صالح علیہ السلام کے مخالفین اور ان کے دشمن جب حضرت صالح علیہ السلام کو نعوذ باللہ شہید کرنے کی پلاننگ کر رہے تھے تو آپس میں گفتگو کرتے انہوں نے کہا قالوا تقاسموا باللہ لنبیتنہ واہلہ ثم لنقولن لولیه ما شهدنا مهلك اهله وانا للصادقون. ایسا کریں گے رات کی تاریکی میں صالح پہ حملہ کریں گے، صالح کو قتل کر ڈالیں گے اور صالح کے رشتہ داروں سے کہیں گے کہ ہم کو نہیں معلوم کون قتل کیا ہے. یہاں آپ غور کیجئے ثم لنقولن لولیه، یہ پلاننگ کرنے والے، منصوبہ بندی کرنے والے، حضرت صالح علیہ السلام کے رشتہ داروں کا خوف انہیں ستا رہا ہے کہ ان کی باس پرس ہوگی، وہ ہمارے مقابلے میں اٹھ کھڑے ہوں گے. اور اس نے واضح بات اللہ تعالیٰ نے حضرت شعیب علیہ السلام کے سلسلے میں کہی. حضرت شعیب علیہ السلام سے ان کی قوم نے کہا تھا وَلَوْ لَرَحْتُكَ لَرَجَمْنَاكَ، اے شعیب اگر آپ کی قوم نہ ہوتی نا، آپ کا خاندان نہ ہوتا نا، آپ کا قبیلہ نہ ہوتا نا تو ہم تمہیں سنگسار کر دی ہوتے، پتھروں سے مار مار کے ختم کر دی ہوتے. اس آیت کی تفسیر کرتے ہوئے شیخ سعدی جو سعودی عرب کے بہت بڑے مفسر عالم شیخ بن باز شیخ حسیمین کے استاد تھے رحمت اللہ علیہ مجمعین، شیخ سعدی نے اس تفسیر اس آیت کی تفسیر کرتے ہوئے لکھا ہے کہ شعیب علیہ السلام کا کنبہ، شعیب علیہ السلام کا قبیلہ کافر تھا. شعیب علیہ السلام کے دشمنوں کو حضرت شعیب علیہ السلام کے کافر رشتہ داروں کا ڈر تھا. تو اس سے حضرت شیخ سعدی نے لکھا ہے اس سے معلوم ہوتا ہے کہ اللہ تعالیٰ اہل ایمان کی حفاظت بسا اوقات کافروں کے ذریعے کرتا ہے، کافر رشتہ داروں کے ذریعے کرتا ہے، کافر ہم نواؤں کے ذریعے کرتا ہے، کافر ہم وطنوں کے ذریعے کرتا ہے اور یہ اللہ کا قانون ہے. شیخ سعدی نے یہاں تک لکھا ہے کہ حالات اگر ضروری پڑ جائیں تو اس تائید کو حاصل کرنے کے لیے، اس مدد کو حاصل کرنے کے لیے پوری تگودو کرنا، پوری جستجو کرنا، پوری کوشش کرنا یہ مسلمانوں کی ذمہ داری بن جاتی ہے. حضرات گزشتہ جمعہ ہم نے شعیب ابی طالب کی آزمائش کا بھی آپ کے سامنے تذکرہ کیا تھا کہ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اور مسلمانوں کے ساتھ مکے کے لوگوں نے سماجی بائیکاٹ کیا تھا اور پوری طرح سے مسلمانوں کو 3 سال کے لیے ابو طالب کی گھاٹی میں محصور کر دیا تھا، کوئی ان سے بات نہ کرے، کوئی ان سے لین دین نہ کرے، کوئی ان سے کاروبار نہ کرے، کوئی ان سے تجارت نہ کرے. اس آزمائش میں سیرت کی کتابیں پڑھیے، صرف مسلمان شریک نہیں تھے اس آزمائش میں، پیارے نبی اور مسلمانوں کے ساتھ ساتھ بنو ہاشم کے کافر بھی شریک تھے. بنو ہاشم کون؟ یہ پیارے نبی کا قبیلہ، پیارے نبی کا خاندان. بنو ہاشم کے کافر بھی اس آزمائش میں برابر کے شریک تھے اور چونکہ بنو ہاشم کے کافروں کی ہمدردیاں مسلمانوں کے ساتھ تھیں اس لیے مکے والوں نے مسلمانوں کے ساتھ ساتھ بنو ہاشم کے کافروں کا بھی بائیکاٹ کیا تھا. یہ آپ سیرت کی کتابیں پڑھ لیجیے. حضرات یہ باتیں میں کس لیے کہہ رہا ہوں؟ اس وقت ملک میں ہمارے سامنے جو حالات ہیں، ملک میں ہمارے سامنے جو چیلنجز ہیں، ان حالات کا مقابلہ کرنے کے لیے،
ان چیلنجز کا سامنا کرنے کے لیے ہمارے لیے اور آپ کے لیے ضروری ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کے اس دفاعی نظام اور اس قانون کو ہم سامنے رکھیں. سب سے پہلی بات تو یہ ہے, یاد رکھیے, ہمارا اصل ہتھیار تو ہمارا ایمان ہے, ہماری اصل طاقت تو ہمارا ایمان ہے, ہمارا عقیدہ ہے, ہماری توحید ہے, ہمارا یقین ہے, ہمارا توکل ہے, یہی ہماری اصل طاقت ہے. لیکن دنیا اللہ نے اسباب پہ قائم کی ہے, دنیا اللہ نے اسباب پہ قائم کی ہے, اور یہاں بچاؤ کے لیے, حفاظت کے لیے ظاہری اسباب کو بھی اپنانا ضروری ہوتا ہے. جیسے گزشتہ خطبے میں ہم نے اس حدیث کا حوالہ دیا, صحابی سے پیارے نبی نے کہا پہلے اونٹ کو باندھو پھر اللہ پہ توکل کرو. توکل کے معنی یہ نہیں کہ اونٹ کو کھلا چھوڑو اور اللہ پہ توکل کرو, ظاہری اسباب کو اپنانا بھی اس میں ضروری ہو جاتا ہے. ان ظاہری اسباب کی اگر بات کریں حضرات, اس ملک کی امن پسند غیر مسلم عوام, اس ملک کی صلح پسند غیر مسلم عوام, جو ہمارا ماننا ہے کہ آج بھی کافی کوششوں کے باوجود اس ملک کی میجورٹی نان مسلم غیر مسلمین کی میجورٹی آج بھی امن پسند لوگوں کی ہے, صلح پسند لوگوں کی ہے, جو مسلمانوں سے وہ امن کے ساتھ جینا چاہتے ہیں, امن کے ساتھ رہنا چاہتے ہیں, جو مسلمانوں کے خلاف سازشی ذہن نہیں رکھتے. اس ملک کی فرقہ پرست طاقتوں کی یہی کوشش ہے کہ فرقہ پرستی کا زہر اتنا پھیلایا جائے, اتنا پھیلایا جائے کہ یہاں کی ساری غیر مسلم عوام فرقہ پرست بن جائے. لیکن اللہ کا شکر ہے کہ لاکھ کوششوں کے باوجود آج بھی اس ملک کی غیر مسلم عوام کی میجورٹی, اس ملک کی غیر مسلم عوام کی اکثریت آج بھی امن پسند ہے, صلح پسند ہے. تو لہٰذا ایسے میں جو حالات ہمارے سامنے ہیں, جو چیلنجز ہمارے سامنے ہیں, ان چیلنجز کا مقابلہ کرنے کے لیے ایک ظاہری سبب کے طور پر ان کا ساتھ لینا, ان کو ساتھ رکھنا اور ان کا ساتھ دینا ہمارے لیے عذرو شرع اظہر ضروری ہو جاتا ہے. حضرات, ہم نے گزشتہ خطبے میں کہا تھا کہ ہمیں آج اپنے معاشرے کے ابو طالب کو ڈھونڈنے کی ضرورت ہے, آج ہمیں اپنے معاشرے کے مطعم بن عدی کو ڈھونڈنے کی ضرورت ہے, جو اپنے مذہب پر قائم رہتے ہوئے بھی ہمارے حقوق کے لیے آواز اٹھائے, ہماری مدد کے لیے آگے بڑھ کر آئے, ہمارے مشن کے ساتھ تعاون کرے. اور حضرات, گزشتہ ایک ہفتے کے درمیان, گزشتہ 7 دنوں میں ہماری ان آنکھوں نے دیکھا, ہمارے ان کانوں نے سنا کہ سینکڑوں نہیں ہزاروں لاکھوں ابو طالب ہمیں ہندوستان کی سڑکوں پہ نظر آئے, سینکڑوں نہیں ہزاروں لاکھوں مطعم بن عدی ہمیں ہندوستان کی سڑکوں پہ نظر آئے, جو مسلم قوم کے مسائل کو لے کر مسلمانوں کے حق میں آواز اٹھا رہے تھے اور حکومت کے ظلم کے خلاف نعرے بلند کر رہے تھے. حضرات, ایک بات یاد رکھیے, اس ملک ہندوستان میں ہندو اور مسلم صدیوں سے ساتھ رہے ہیں, اس ملک ہندوستان میں ہندو اور مسلمان ہمارا ساتھ صدیوں سے رہا ہے, ہم صدیوں سے ایک دوسرے کے ساتھ رہتے ہیں, صدیوں سے ایک دوسرے کے ساتھ جیتے ہیں. یہاں جب مسلم حکومتیں تھیں 800 سال, مسلم حکومتوں کی تاریخ پڑھیے, مسلم حکومتوں کے بڑے بڑے عہدوں پر غیر مسلمین کو فائز کیا گیا, مسلم حکمرانوں نے کوئی امتیازی سلوک نہیں کیا, غیر مسلمین کو اونچے اونچے اور بڑے بڑے عہدے یہاں تھا کیے. اور پھر جب جنگ آزادی آئی, جنگ آزادی کی تاریخ پڑھو, جنگ آزادی کے کٹھن مراحل میں یہاں ہندو اور مسلم ساتھ ساتھ چلتے رہے, قدم بقدم چلتے رہے, شانہ بشانہ چلتے رہے. اگر جنگ آزادی میں ایک طرف گاندھی جی نظر آتے ہیں تو دوسری طرف امام الہند ابو الکلام آزاد نظر آتے ہیں, ایک طرف اگر بھگت سنگھ کی قربانیاں ہیں تو دوسری طرف اشفاق اللہ خان کی قربانیاں ہیں, ایک طرف اگر نہرو کی قربانیاں ہیں تو دوسری طرف حضرات خان عبد الغفار خان کی قربانی, ایک طویل فہرست ہے, ہم کتنے نام لیں. جنگ آزادی میں اس ملک کا ہندو اور اس ملک کا مسلمان دونوں ساتھ ساتھ چلتے رہے. اور آپ کو معلوم ہے اس ملک کے مسلمان نے اس ملک کی جنگ آزادی کتنی اس ملک کی خیر خواہی کے جذبے کے ساتھ لڑی ہے, کتنی ہمدردی کے ساتھ لڑی ہے, اور جنگ آزادی میں انگریز کو اس ملک سے بھگانے میں اس ملک اور اس ملک کی قیادت کے ساتھ وفاداری کے کیسے انمنٹ نقوش اس ملک کے مسلمان نے چھوڑے ہیں. ایک واقعہ جو تاریخ کی کتابوں میں موجود ہے, مستند واقعہ, مستند بات ہے حضرات, کیا ہے, جب جنگ آزادی چل رہی تھی 1917 کی بات ہے, 1917 عیسوی میں آزادی کی جد و جہد میں گاندھی جی نے بہار کا دورہ کیا, چمپارن کا دورہ کیا. گاندھی جی کے اس دورے کے درمیان انگریز نے منصوبہ بندی کی کہ گاندھی جی کو ختم کرنا ہے,
اور منصوبہ یہ بنایا کہ کسی طرح سے گاندھی جی کی جو مہمان نوازی ہوگی اس میں زہر دے دیا جائے. انگریز عہدیدار کا پکاتی تھا ایک مسلمان غریب، ایک مسلمان مسکین، اس کا نام تھا بطخ میاں انصاری. یہ انگریز کا خادم مسکین غریب مسلمان، انگریز عہدیدار نے بطخ میاں سے کہا کہ جو دودھ پیش کرو گے گاندھی جی کو اس دودھ میں زہر ملا دینا. اب سردار کا حکم ہے، آقا کا حکم ہے، اور دوسری طرف ہندوستان کی آزادی کا جذبہ ہے اور اس ملک کی قیادت کے ساتھ ہمدردی اور خیر خواہی کے جذبات ہیں. بطخ میاں سے کہا کہ دودھ میں زہر ملا دینا. اے غریب مسلمان، سناؤ یہ واقعہ گوٹسے کی اولاد کو سناؤ، گوٹسے کی اولاد جو آج اس ملک سے وفاداری کے لمبے جوڑے نعرے لگا رہی ہے. سناؤ گوٹسے جس نے گاندھی جی کا قتل کیا تھا اور آج پارلیمنٹ میں اس کے نام لے کے اس کی تائید کی جاتی ہے. مسلمان کی وفاداری دیکھو اسی گاندھی جی کے ساتھ جس کو گوٹسے نے قتل کیا تھا. انگریز جب پلاننگ کر رہا تھا بطخ میاں سے کہا کہ زہر دینا، زہر ملا تو دیا بطخ میاں انصاری نے دودھ میں، ضمیر نے گوارا نہ کیا، ضمیر نے گوارا نہ کیا. گاندھی جی کے ساتھ اس وقت ڈاکٹر راجندر پرساد بھی تھے، بطخ میاں نے چپکے سے ڈاکٹر راجندر پرساد کو الگ سے بلا کے بتا دیا، اور بتانے کے سبب راجندر پرساد نے گاندھی جی کو خبر کر دی. گاندھی جی نے وہ دودھ پیا نہیں، وہاں سے نکل کھڑے ہوئے. نتیجے میں حضرات بطخ میاں انصاری کی گرفتاری عمل میں آئی، اس کی پوری جائیداد ضبط کی گئی، بڑے امتحانوں سے گزرنا پڑا، قید و بند کی صحبتوں سے انگریز کے دور میں بطخ میاں انصاری کو گزرنا پڑا. 1917 کا واقعہ. اور ہم آپ کو بتائیں ہندوستان جب آزاد ہو گیا اور ہندوستان کے پہلے صدر ڈاکٹر راجندر پرساد جو اس واقعے میں شامل تھے جب وہ چمپارن کے دورے پر گئے 1950 میں، چمپارن کے دورے پر گئے تو ایک جلسے میں بطخ میاں انصاری کو سامنے بیٹھا ہوا پایا، اسٹیج پہ بلایا، اسٹیج پہ بلا کے بطخ میاں انصاری کی اس قربانی اس وفاداری کا تذکرہ پوری عوام کے سامنے کیا اور اسٹیج سے اعلان کیا کہ بطخ میاں انصاری کو 23 ایکڑ زمین میں دینے کا اعلان کرتا ہوں، 23 ایکڑ زمین. سناؤ یہ واقعہ گوٹسے کی اولاد کو. اس ملک کے مسلمان نے، اس ملک کے مسلمان کا یہ کردار رہا ہے، یہ وفاداری رہی اس ملک کے ساتھ، یہ قربانی رہی اس ملک کے ساتھ. مسلمان کبھی غداری کی نہیں سوچتا، مسلمان کبھی غدار نہیں ہوتا. ہمارے پیغمبر کی زندگی نے ہمیں وفاداری سکھائی ہے، ہمارے نبی کی حیات طیبہ نے ہمیں وفاداری کی تعلیم دی ہے. ہمیں غدر نہیں آتا، ہمیں خیانت نہیں آتی، ہمیں منافقت نہیں آتی. ہم محسن کو کبھی بھلاتے نہیں، محسن احسان چاہے وہ جس کا بھی ہو ہم یاد رکھتے ہیں اور اپنے محسنین کا بدلہ چکانے کی ہم کوشش کرتے ہیں. یہ مومنانہ کردار ہے، یہ اسلامی کردار ہے اور یہ اسلامک کیریکٹر ہے. لیکن افسوس کے ساتھ کہنا پڑتا ہے کہ پچھلے چند دنوں سے، پچھلے چند مہینوں سے حکومت ہمارے صبر کا بڑا امتحان لے رہی ہے، ہمارے صبر کا بڑا امتحان لے رہی ہے. پچھلے چند سالوں سے ہمارے جذبات کو بھڑکانے کے لیے، ہمارے جذبات کو مجروع کرنے کے لیے کیا کیا نہیں ہوا اس ملک میں. موب لنچنگ کی واردات ہوئی، ملک کے مسلمان نے صبر کیا، کبھی وہ سڑکوں پر نہیں اترا. طلاق بل لا کر ہمارے پرسنل لا پہ حملہ کیا گیا، ملک کے مسلمان نے صبر کیا، کوئی احتجاج نہیں کیا، سڑکوں پہ اتر نہیں آیا. آرٹیکل 370 کو کینسل کیا گیا، ملک کے مسلمان نے صبر کیا. بابری مسجد کے سلسلے میں غیر منصفانہ فیصلہ آیا، ملک کے مسلمان نے صبر کیا اور ایک دوسرے کو صبر کی تلقین کی. اور آج یہ نارسی اور کیب لا کر حکومت ہمارے وجود پر سوال کھڑے کرنا چاہتی ہے. یہاں تو پانی سر سے اونچا ہو گیا، ضروری تھا جو ہوا کہ ہندوستان کا مسلمان سڑکوں پہ نکل آیا. اصولوں پہ جو آنچ آئے تو ٹکرانا ضروری ہے، اصولوں پہ جو آنچ آئے تو ٹکرانا ضروری ہے. جو زندہ ہیں تو پھر زندہ نظر آنا ضروری ہے. حضرات یاد رکھیے، یہ قانون، یہ نارسی کیب وغیرہ، یہ صرف اس کا ٹارگٹ مسلمان نہیں ہے، یہ بہت بڑی غلط فہمی ہے. مسلمان تو پہلا ہدف ہے، مسلمان تو پہلا ٹارگٹ ہے، لیکن اس کا ٹارگٹ صرف مسلمان نہیں ہے. اس ملک کی نچلی ذاتیں، دلت طبقات، دلتوں کی تنظیمیں، SC ST اور OBC سے تعلق رکھنے والے طبقات، یہ بھی اس کا ٹارگٹ ہیں،
یہ بھولنا نہیں چاہیے ہم غیر مسلم عوام سے کہنا چاہیں گے ہوشیار ہو جاؤ بیدار ہو جاؤ میں آج زد پہ ہوں تم خوشگما مت ہونا میں آج زد پہ ہوں تم خوشگما مت ہونا چراغ سب کے بجھیں گے ہوا کسی کی نہیں حضرات یقین نہیں آتا آسام کی NRC کے ریزلٹ کو دیکھ لو 19 لاکھ لوگ جو غیر قانونی قرار پائے کون ہیں یہ 19 لاکھ لوگ یہ 19 لاکھ لوگوں میں میجارٹی غیر مسلمین کی ہے آپ کو ہندوستان کا ایک نظام سمجھنا چاہیے یہاں ہندو مذہب کی مذہبی تعلیمات کی وجہ سے یہاں برہمن کی اجارہ داری ہمیشہ سے رہی ہے یہاں برہمن نے ہمیشہ سے نچلی ذاتوں پر بہت ظلم کیا ہے یہاں کے برہمنوں نے ہمیشہ نچلی ذاتوں کو اپنے قدموں تلے رگڑا ہے اور اس سلسلے میں ظلم و ستم کا ایک طویل سلسلہ ہے تاریخ کی کتابیں آپ پڑھئیے اور پھر سے یہ اس ملک کو اسی سمت لے جانا چاہتے ہیں اسی راہ پہ لے جانا چاہتے ہیں تو اس ٹارگٹ صرف مسلمان نہیں اس کا ٹارگٹ یہاں کے غیر مسلم بھی ہیں نچلی ذات کے لوگ بھی ہیں گرچہ حکومت کہہ رہی ہے کہ کسی شہری کو ڈرنے کی ضرورت نہیں کسی شہری کی شہریت چھینی نہیں جائے گی یہ بہت بڑا جھوٹ ہے حضرات جو اس زبان سے نکل رہا ہے جس زبان نے 15 لاکھ کا جھوٹ بول کر اس ملک کے اقتدار پر قبضہ کیا تھا ان لوگوں کی زبان پر نہ اس ملک کے مسلمان کو بھروسہ ہے نہ اس ملک کے غیر مسلم کو بھروسہ ہے یہاں جو برہمنوں کی اجارہ داری کی جو ذہنیت ہے یہ NRC اور کیاب کے پیچھے یقین کیجئے وہی ذہنیت کار فرمائے یہ NRC اگر صرف یہ NRC ہو تو کوئی زیادہ پرابلم نہیں کیاب اگر صرف کیاب ہو ہمیں اس سے کچھ زیادہ شکایت نہیں لیکن جب یہ NRC کو کیاب کے ساتھ ملایا جاتا ہے تو اس کا ریزلٹ کیا ہوتا ہے ہمیں بہت سنجیدہ ہونے کی ضرورت ہے ہمیں بہت سنجیدہ ہونے کی ضرورت ہے کیوں جانتے ہیں کیا ہوگا اگر کیاب کی تنفیذ ہوئی یہ NRC کو نافذ کیا گیا تو کیا ہونے والا ہے جانتے ہیں جن کا نام یہ NRC میں نہیں آئے گا اور پھر اس کے بعد عدالت میں بھی جو اپنی شہریت ثابت نہ کر سکیں گے اور آپ مجھے بتائیے جو تعلیم یافتہ لوگ ہیں وہ اپنے دستاویزات محفوظ رکھتے ہیں اپنے سرٹیفیکٹس وغیرہ محفوظ رکھتے ہیں جو ان پڑھ عوام ہیں وہ اپنے دستاویزات محفوظ نہیں رکھتی ان کے پاس کوئی ثبوت نہیں ہوتا ان کے پاس کوئی پروف نہیں ہوتا اور آپ کو معلوم ہے ہندوستان کی آبادی کا کثیر طبقہ دیہاتوں پر مشتمل ہے جو تعلیم سے ناآشنا تعلیم سے دور ان کے پاس دستاویزات نہیں ان کے پاس ثبوت نہیں کیا ہوگا ان لوگوں کے ساتھ کل اگر NRC میں نام نہ آئے NRC کی فہرست میں نام نہ آئے اور عدالتوں میں بھی اپنی شہریت کو ثابت نہیں کر سکیں گے تو کیا ہونے والا ہے جانتے ہیں ان کی شہریت چھین لی جائے گی ان کی ساری جائیدادیں ضبط کی جائیں گی یہ غیر وطنی قرار پائیں گے اپنے وطن میں ہمیں اجنبی بنا دیا جائے گا اور پھر پکڑ پکڑ کر کیمپوں میں ڈال دیا جائے گا جہاں مرد الگ رہیں گے عورتیں الگ رہیں گی بچے الگ رہیں گے اور پھر یہاں ان کی زندگی جانوروں سے بدتر ہوگی اور ان کی زندہ لاشوں پر سیاستدان سیاست کرتے رہیں گے یہ خطرات مسلمانوں پر بھی آنے والے ہیں غیر مسلمین پر بھی آنے والے ہیں جو اپنی شہریت ثابت نہ کر سکیں گے حکومت کا ارادہ کچھ اچھا نہیں ہے حکومت کی نیتیں کچھ اچھی نہیں ہیں اس لیے حضرات وقت سے پہلے بیدار ہونے کی ضرورت ہے اور اس حوالے سے ایک بات میں یہ بھی کہنا چاہوں گا کہ جو تدبیریں ہو رہی ہونے دیجئے جو اقدامات ہندوستان بھر میں ہو رہے ہونے دیجئے تدبیر کے ساتھ ساتھ یہاں دعاؤں کا سہارا بھی بہت ضروری ہے دعاؤں کا سہارا بھی بہت ضروری ہے دعا کرنا نہ بھولیے تدبیر سے زیادہ ہم رب العالمین کی مدد ہے رب العالمین کی نصرت ہے رب العالمین کی تائید ہے دعا کیجئے آپ دیکھئے بدر میں دعا کی اہمیت کو سمجھئے ان حالات میں پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو بدر سے پہلے آسمان سے آنے والی وحین نصرت و فتح و نصرت کی کامیابی اور فتح و نصرت کی بشارت سنا دی تھی جنگ بدر شروع ہونے سے ایک روز پہلے ہی پیارے نبی نے صحابہ کو بشارت سنا دی تھی کہ کل ہم جیتنے والے ہیں بلکہ صحابہ یہاں تک کہتے ہیں آپ نے جگہ بتائی کس کافر کی لاش کہاں پڑی رہے گی اور کہاں گری رہے گی وحی الہی نے کامیابی کنفرم کر دی بشارت دے دی خوشخبری سنا دی لیکن اس کے باوجود پیارے نبی کا کیا حال تھا معلوم کل صبح جنگ شروع ہونے والی ہے
تو رات پوری پیارے نبی گرے و زاری میں مصروف ہیں، رو رہے ہیں، مناجات کر رہے ہیں، التجا کر رہے ہیں، دعا کر رہے ہیں، اللهم ان تهلك هذه العصابه فلن تعبد في الارض، اے اللہ یہ مٹھی بھر جماعت اگر آج یہ ہلاک ہو گئی تو پھر زمین میں کوئی تیری عبادت کرنے والا باقی نہیں رہے گا، گرے و زاری میں مصروف ہے. جبکہ وحی الہی نے بتا دیا ہے کہ کامیابی مسلمانوں کے قدم چومنے والی ہے، کافر مغلوب ہونے والے ہیں، کافر قتل ہونے والے ہیں، کون کون مارا جانے والا ہے، وحی الہی سب کچھ بتا چکی ہے، پھر بھی پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم گریہ و زاری میں مصروف ہیں. اس لیے میں تمام مسلمان بھائیوں سے التجا کرتا ہوں کہ جو تدبیر آپ کر رہے ہیں تدبیر کے ساتھ ساتھ یہ گریہ و زاری کرنا نہ بھولیں، دعا کرنا نہ بھولیں، اللہ رب العالمین کے آگے ہاتھ پھیلانا نہ بھولیں. آپ کی دعائیں بڑا رنگ دکھائیں گی، آپ کی دعائیں بڑا رنگ لائیں گی، آپ کی دعائیں دشمنوں کے دلوں میں رعب پیدا کریں گی، آپ کی دعائیں دشمنوں کی اجتماعیت کو بکھیر دیں گی، آپ کی دعائیں سے ان کے اتحاد کا شیرازہ باذن اللہ بکھر جائے گا. آپ دعا کرو. دیکھو فتنہ یاجوج ماجوج کے سلسلے میں حدیثوں میں آتا ہے، یاجوج اور ماجوج جب آئیں گے ان کی شر انگیزیاں، ان کا فتنہ و فساد اتنا ہوگا کہ اس کا مقابلہ ناممکن ہوگا. یاجوج اور ماجوج انسان ہیں، یہ انسانی طاقتیں ہیں، ان کے پاس اتنے اسباب ہوں گے، ان کے پاس اتنے وسائل ہوں گے کہ مسلمانوں کے پاس یاجوج اور ماجوج کے فتنے کا مقابلہ کرنے کی طاقت نہیں رہے گی. کیا ہوگا؟ حکم ہوگا اللہ کی جانب سے عیسیٰ علیہ السلام کو، جو اس وقت نازل ہو چکے ہوں گے، اہل ایمان کو لے کے تور کے علاقے میں چلے جاؤ، شام چلے جاؤ. اہل ایمان کو لے کے حضرت عیسیٰ علیہ السلام شام چلے جائیں گے، تور کے علاقے میں چلے جائیں گے. اور ہوگا کیا جانتے ہیں؟ کیسے خاتمہ ہوگا؟ تور کے علاقے میں جانے کے بعد عیسیٰ علیہ السلام اور اہل ایمان رو رو کے اللہ سے دعائیں کریں گے، گریہ و زاری کریں گے. اہل ایمان کی دعاؤں سے اللہ یاجوج اور ماجوج کی گردنوں میں پھوڑے پیدا کرے گا، یاجوج اور ماجوج کی گردنوں میں پھوڑے پیدا ہوں گے، اور آن کی آن میں ساری کی ساری یاجوج اور ماجوج کی برادری ہلاک ہو جائے گی ان پھوڑوں کے پیدا ہونے کے بعد، اور ساری زمین میں ان کی لاشیں بکھری پڑی رہیں گی. اور بعد میں اللہ تعالیٰ پانی برسائے گا اور سیلاب کے پانی سے جو ہے زمین کو ان کی لاشوں سے پاک کیا جائے گا. غور کیجئے، ایک ایسی طاقت جو بظاہر ناقابل تسخیر ہے، جس کا مقابلہ بظاہر ناممکن نظر آتا ہے، اس وقت اللہ تعالیٰ کے حکم سے جو عیسیٰ علیہ السلام اہل ایمان کو دور لے کے جائیں گے اور اس یہ قوم اپنے انجام کو پہنچے گی تو مسلمانوں کی دعاؤں سے پہنچے گی. یہ بیمار ہوں گے، ذلیل ہوں گے، مریں گے، اور قومی سطح پر پوری قوم مرے گی یاجوج ماجوج کی، تو مسلمانوں کی دعاؤں کا نتیجہ ہوگی. دعا کرو، واللہ اللہ اپنے بندوں کے ہاتھوں کو خالی نہیں لوٹاتا. آپ کی دعاؤں کے ذریعے سے ان کی قیادت پر آسمان سے بجلیاں گریں گی انشاءاللہ تعالی. دعا کرنا نہ بھولو. اللہ کو ظلم سخت ناپسند ہے، اور ہمیں بھی ظاہر بات ہے ہم نہ ظلم سہ سکتے ہیں اور نہ ظلم کسی پر ہوتے ہوئے دیکھ سکتے ہیں. اس لیے حضرات تدبیر جو ہو رہی ہے ہونے دیجئے، تدبیر کے ساتھ ساتھ دعاؤں کا سہارا لینا نہ بھولیے. اور حضرات اس حوالے سے خطبے کے اختتام پر میں ایک اور بات آپ کے سامنے ایک اعلان کے طور پہ بتا دینا چاہتا ہوں. جیسا کہ آپ سب جانتے ہیں کہ کل بروز ہفتہ بنگلور کے مسلمانوں اور بنگلور کی غیر مسلم تنظیموں نے مل کر ایک احتجاجی ریالی کا انعقاد جو ہے طے کیا تھا 11 بجے قدس صاحب میدان میں، لیکن 144 سیکشن نافذ ہونے کی وجہ سے یعنی پولیس سے مشورے کے بعد یہ ریالی جو ہے یہ احتجاجی اجلاس 2 دن مؤخر کیا جا رہا ہے. پیر کے روز جو کل ہونے والا تھا وہ پیر کے روز ہوگا. پیر کے روز 11 بجے قدس صاحب میدان میں سب جمع ہونے کی کوشش کریں، کثیر تعداد میں جمع ہونے کی کوشش کریں اور جمع ہو کر اپنا احتجاج درج کروائیں. اور اس ریلی میں مسلمانوں سے زیادہ غیر مسلم بولیں گے، غیر مسلموں سے بلوایا جائے گا. اس لیے کہ یہ مسئلہ صرف مسلمانوں کا نہیں ہے، یہ آزمائش صرف مسلمانوں کی نہیں ہے، یہ مسلمانوں کے ساتھ ساتھ ہندوستان کے تمام نچلے طبقات اور نچلی ذاتوں کی بھی آزمائش ہے. اور یہ جو کہا جاتا ہے کہ کیا کی روشنی میں ان نچلی ذاتوں کو شہریت دے دی جائے گی، یہ بھی ایک فریب ہے، یہ بھی ایک دھوکہ ہے. قانون دانوں کی گفتگو سنیے، قانون دان جو بتا رہے ہیں کہ مسلمان ہو کے غیر مسلم جو این آر سی میں نہیں آئیں گے انہیں کتنے پاپڑ بیلنے پڑیں گے اور ان کے ساتھ آگے کیا کچھ ہونے والا ہے. بھلے سے کیا بلا کے حکومت غیر مسلمین کو اطمینان دلانا چاہ رہی ہے، لیکن یہ سب جھوٹے وعدے ہیں. اس لیے اس احتجاج میں غیر مسلم اور مسلمان سب شریک ہونے
ہونے والے ہیں آپ تمام سے گزارش ہے کہ پیر کے روز اس احتجاج میں شریک اس اجلاس میں شریک ہو کر اپنا احتجاج درج کروائیں ظلم کے خلاف آواز اٹھائیں حکومت کی نیت بہت خراب ہے بہت خراب ہے دعا ہے رب العالمین سے اللہ تعالی ہم مسلمانوں کی اس ملک کی غیر مسلم عوام کی اس ملک کی امن و سلامتی کی اللہ تعالی حفاظت فرمائے اللہ تعالی ظلم سے ہم سب کو بچائے اللہ ظالم کو ہدایت دے یا نہیں تو اللہ ان ظالموں پر آسمان سے بجلیاں گرا دے اے اللہ ان ظالموں کو ہلاک کر کے رکھ دے اے اللہ ان ظالموں کو برباد کر کے رکھ دے اے اللہ اللهم انصر الاسلام والمسلمين اللهم انصر الاسلام والمسلمين اللهم اعز الاسلام والمسلمين اللهم اعز الاسلام والمسلمين اللهم دمر اعداءك اعداء الدين اللهم شتت شملهم وفرق جمعهم وانزل بهم بأسك الذي لا ترده عن القوم الظالمين آمين بارك الله لنا ولكم في القرآن العظيم ونفعنا وإياكم بما فيه من الآيات والذكر الحكيم إنه تعالى جواد كريم ملك بر رؤوف رحيم رب عليم.